अहबाब ग्रामी तसव्वुफ़ के हवाले से कुछ तो इसके लुग़वी और इस्तिलाही मबाहिस हैं जो आप सब ने कई दफ़ा पढ़े और पढ़ पढ़ के यहाँ पहुँचे हैं कि ये कहाँ से ओरिजिनलिटी इसकी कहाँ से है। कोई आपको यूनानी फ़िक्र व फ़लसफ़ा की तरफ लेके जाएंगे कि ये वहाँ से आया है। अस्हाब सुफ़ा के साथ भी इसकी निस्बत की जाती है। ऊनी लिबास की तरफ भी तवज्जो हमारी मबज़ूल की जाती है जी कि ये वहाँ से है, सफ़ाए क़ल्ब से है। ये सारी जो इसकी लुग़वी और इस्तिलाही मबाहिस हैं वो पढ़ी हुई आपकी चीज़ें हैं और वो बज़ाते खुद एक बहुत लंबी बहस है। लेकिन जो इस्लामिक कॉन्सेप्ट है तसव्वुफ़ का, वो दरअसल तज़किया और इहसान के ही मानों में है और इसका मकसूद भी इंसान की शख्सियत की तहारत है। अब वो तहारत जिस्मानी भी है जो कि शरीयत का भी मतलूब है, और जो इसका असल मकसूद है वो बातनी और रूहानी तहारत है कि शरीयत इस्लामिया के जितने अहकाम, अवामिर और नवाही हैं उन पे गायत दर्जे में जाके अमल करना, ये तसव्वुफ़ का मतमए नज़र है। जो इस पे एतराज़ात आते हैं वो भी एक अलग पूरी फील्ड है, लेकिन जो हम उस चीज़ पे देखें कि इसकी इस्लाम के अंदर इसका दायरा क्या है। अगर हम नमाज को ही लें तो कुछ मेरे जैसे मुसलमान हैं जो कहते हैं कि जी, ये इतनी मतलूब थी, इतनी पढ़ ली, ये हो गई, हम बरी ज़िम्मा हो गए। नमाज की जो हकीकत है बंदे और रब के दरमियान एक राब्ते का ज़रिया है, और तहरीम तकबीर तहरीमा से दुनिया के तमाम उमूर को जो आम हालात में इंसान के लिए जायज़ होते हैं उनको हराम करके बंदा अपने रब की बारगाह में पहुंच जाता है। इस्लाम में मतलूब तो ये है कि खुशू भी हो और खुजू भी हो, कि इंसान अपने रब की बारगाह में इस तरह हाजिर हो कि गोया कि वो अपने रब से मुलाकात कर रहा है, उसकी ज़ियारत कर रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस फरमान के मुताबिक अगर ये कैफ़ियत पैदा नहीं हो सकती तो फिर कम से कम ये हो कि वो रब हमें देख रहा है। लेकिन जो हम आमतुल मुस्लिमीन हैं, अमूमन हमें ये कैफ़ियत दस्तयाब नहीं होती। जबकि तसव्वुफ़ का मुंतहाई मकसूद ये है कि इंसान जब भी नमाज़ पढ़े वो इसी कैफ़ियत में ही पढ़े कि वो अपने रब को देख रहा है। तो ये वो बाउंड्रीज़ हैं जिनके अंदर शरीयत पे अमल करने का नाम, जो हकीकी सूफिया हैं वो तो इसी को तसव्वुफ़ करार देते हैं कि आप गायत दर्जे में जाकर अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने की कोशिश करते हैं, उसकी मखलूक की खिदमत करने की कोशिश करते हैं, और इन ज़राए से आपने नफ़सानी ख्वाहिशात को कमज़ोर करते हैं, उनको मारते हैं, अपनी बातन को पाक करते हैं, और इस तरीके से अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करते हैं। तो ये तसव्वुफ़ है। अब इसमें कुछ चीज़ें ऐसी आ जाती हैं जिनको हम रसूमात कहते हैं, रस्मी चीज़ें हैं, और उनमें फिर जवाज़ और अदम जवाज़ का एक पहलू भी आ जाता है, और उसमें चीज़ें रूहानी उस पहलू से निकल के फ़िक़्ही मबाहिस में दाखिल हो जाती हैं कि ये जायज़ है या नहीं जायज़। चूँकि तसव्वुफ़ बुनियादी तौर पर क़ल्ब, रूह, बातिन की पाकीज़गी की तहरीक है। अब इसमें जो ज़ाहिर का पहलू दाखिल हो गया है, तो ये जो ज़ाहिरी पहलू है, कि ज़ाहिरी पहलू से मेरी मुराद ये है कि जो लोग ज़ाहिर पे ज़्यादा ज़ोर देते हैं कि एक ख़ास तरह का लिबास होगा, जुब्बा-कुब्बा होगा, ख़ास रसूमात होंगी, लेकिन उन ख़ास रसूमात के पस मंज़र में उनकी ज़िंदगी के अगर बाकी पहलुओं को देखा जाए तो बसा औक़ात उनका असर बातिन पे नहीं होता। तो ये जो ज़ाहिर है यही दरअसल इस पे एतराज़ात का दरवाज़ा भी खोलता है, और इस चीज़ का जवाज़ भी फ़राहम करता है कि तसव्वुफ़ की इस्लाम में कोई गुंजाइश नहीं है। तो बल्फ़ाज़ दीगर आप ये कह सकते हैं कि जो जिन्होंने तसव्वुफ़ को ढाल के तौर पे इस्तेमाल करते हैं,
خواہ وہ دنیاوی مال و دولت حاصل کرنے کے لیے یا اپنے دیگر مقاصد کے لیے. تو وہ اسی طرح ہے کہ ایک آپ کے پاس اوریجنل سکہ ہے، 5,000 کا اصل نوٹ ہے، اس کی موجودگی میں جب تک گورنمنٹ نے اس کو منسوخ نہیں کیا تو 2 نمبر سکے بھی چل رہے ہوتے ہیں، 2 نمبر نوٹ بھی مارکیٹ میں چل رہے ہوتے ہیں. تو اب اس 2 نمبر نوٹ کو دیکھ کے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ نہیں 5,000 کا اصل سکہ تو ہے ہی نہیں ہے. اسی طرح ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس دنیا میں ایسے لوگ ہیں ہی نہیں ہیں جن کی زندگی کا مطمع نظر صرف اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضا کا حصول ہے، اور انہوں نے اپنی زندگیوں کو اسی کام کے لیے وقف کیا ہوا ہے کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے، رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق میری زندگی اس میں ڈل جائے. اس کے لیے وہ اپنی جائز خواہشات کو بھی چھوڑتے ہیں اور جائز کی ہوئی کئی چیزوں کو بھی چھوڑ دیتے ہیں، اور ان تمام چیزوں کو ترک کر دیتے ہیں جہاں کسی بھی طرح کا شک و شبہ ہو. ایسے لوگ تو دنیا میں موجود ہیں، خواہ وہ تصوف کے ٹائٹل کے ساتھ ہوں یا تصوف کے ٹائٹل کے بغیر ہوں. اللہ رب العزت جس کو چاہے اپنی معرفت عطا کر دے. اب اس میں مختلف طرح کے سلاسل ہیں، 4 سلسلے زیادہ معروف ہیں. سلسلہ نقشبندیہ ہے، سلسلہ چشتیہ ہے، قادریہ ہے اور سہروردیہ ہے. بر صغیر پاک و ہند میں یہ زیادہ 4 مشہور ہیں، لیکن باقی جو دنیا ہے اس میں اور بھی بے شمار سلاسل ہیں، شاذلیہ ہے اور بے شمار سلاسل ہیں. تو میں گزارش یہ کر رہا تھا کہ یہ جو 4 سلاسل ہیں یہ اس کے زیادہ معروف سلاسل ہیں. پھر اس کے درجات ہیں. پہلا درجہ جو ہے وہ شریعت کے ظاہر پہ عمل کرنا ہے، اور شریعت آپ جانتے ہیں کہ بالکل ظاہری احکام کا نام ہے کہ اللہ رب العزت نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مقدس سے وحی جلی کی صورت میں یا وحی جس کو ہم وحی مطلوب کہتے ہیں قرآن کریم کی صورت میں یا وحی غیر مطلوب کی صورت میں حدیث اور سنت کی صورت میں ہمیں جو احکام پہنچائے ہیں، اگر اس پہ ہم ظاہری طور پر عمل کرتے ہیں، حلال کی اللہ تعالیٰ کی چیز کو حلال جانتے ہیں اور حرام کی ہوئی چیز کو حرام جانتے ہیں، اور کسی بھی شرعی احکام کی بظاہر مخالفت نہیں کرتے، تو ظاہری طور پر اس طرح کرنے والے بندے کو مسلمان تسلیم کیا جاتا ہے. اب اس کا باطن کیا ہے، اس پہ شریعت حکم نہیں لگاتی، یعنی آخرت کے اعتبار سے تو حکم ہے، بظاہر اس پہ حکم نہیں لگاتی. یہی وجہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا تھا، اور سورہ منافقین بھی نازل ہو گئی، اور باقی بھی قرآن کریم میں متعدد مقامات پر ان کے نفاق کا واضح اعلان بھی کر دیا گیا. لیکن اس کے باوجود جو کہ بظاہر وہ لوگ کلمہ پڑھتے تھے، مساجد میں آتے تھے، گویا کہ لالچ سے جاتے، لیکن کئی جنگوں میں بھی انہوں نے شرکت کی، تو ان کے باطن کی غلاظت کے باوجود کہ اندر سے وہ پکے کافر تھے، اس کے باوجود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پہ کافر ہونے کا وہ حکم بظاہر نہیں لگایا. کئی واقعات آپ کو بھی پتہ حدیث میں ملتے ہیں جہاں کسی صحابی نے، بالخصوص حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ واقعہ معروف ہے کہ آپ نے کسی کی اگر گردن اڑانے کی اجازت مانگی تو آپ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دی، کہ ایسا نہ ہو کہ لوگ کہیں گے کہ اللہ کے رسول اپنے دوستوں کو ہی ان کی گردنیں اڑا رہے ہیں، آپ نے اس طرح اجازت نہیں دی. گویا کہ شریعت تو ظاہر کا ہی تقاضا کرتا ہے، لیکن چونکہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ان منافقین کا پتہ تھا، اور آج ہمارے اندر کی کیا کیفیت ہے، اگر ہم بظاہر تو اسلام کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن اندر سے مسلمان نہیں ہیں، تو اللہ کو پتہ ہے، اور ہمارے ساتھ جو سلوک ہونا ہے عاقبت کے اعتبار سے، آخرت کے اعتبار سے، وہ وہی ہونا ہے جو کسی منافق اور کافر کے ساتھ ہونا ہے. اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، اور ہم سے کسی کو بھی اس درجہ میں لے کے نہ جائے، لیکن ایک عمومی میں بات کر رہا ہوں. تو تصوف کا پہلا درجہ یہ ہے کہ شریعت کے جو ظاہری احکام ہیں ان پہ عمل کیا جائے، جس طرح شریعت کا منشا ہے، جس طرح اللہ رب العزت چاہتا ہے.
جبکہ اس کا دوسرا درجہ جو ہے وہ طریقت کا ہے کہ جو آپ کے اور آپ کے رب کے درمیان ہے. آپ ایک کام کرتے ہیں، فرض کریں ایک شخص مجھے پانی کا گلاس میں اس سے مانگتا ہوں، مجھے دیتا ہے، یا میں اس کو پانی کا گلاس دیتا ہوں. اب اگر اس کو میرا پانی پلانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے، میرا استاد ہے، میرا دوست ہے، میرا مہمان ہے، تو میں اس کو پانی پلاؤں گا، اس سے اس کا دل خوش ہوگا، اس سے میرا رب خوش ہو جائے گا، میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے گا. میں اسلام کی دوسرے مسلمان کے جو اکرام کرنے کے احکام ہیں ان پہ عمل پیرا ہو رہا ہوں. اس طرح کی اگر نیت ہے، میرا باطن اس کے مطابق ہے جو اسلامی احکام کو مطلوب ہے، پھر تو میرے لیے اس میں اجر ہے. لیکن اگر باطنی کیفیت کچھ اور ہے، صرف اس شخص کی خوشنودی حاصل کرنا، تملق کرنا، یا اس سے کوئی مفاد اٹھانا ہے، اللہ اور اس کے رسول کی کوئی رضا مطمع نظر نہیں ہے، تو میرے ساتھ سلوک بھی اسی طرح کا ہوگا میرے نامہ اعمال میں. جبکہ تصوف ہمیں یہ تعلیم دیتا ہے، طریقت یہ کہتی ہے کہ آپ جو بھی کام کریں وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کے لیے کریں. آپ کسی کی خدمت کر رہے ہیں، اس کا ایون کہ اگر آپ کا مہمان آیا ہے، وہ نکل رہا ہے، آپ اس کے جوتے بھی سیدھے کر دیتے ہیں، تو وہ اس نقطۂ نظر سے نہیں ہونے چاہیے کہ یہ مجھے دیکھے اور کہے گا کہ یہ بڑا مؤدب ہے، بڑا عاجز ہے. نہیں، اگر یہ تو ضائع ہو گیا. لیکن اگر یہ ہے کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے، تو یہ طریقت ہے. صبر کرنا، دل کی پاکیزگی رکھنا، نگاہ کی پاکیزگی رکھنا، اور تکبر سے اپنے آپ کو بچا کے رکھنا، حرص سے، طمع سے بچا کے رکھنا. کوئی دیکھ رہا ہے یا نہیں دیکھ رہا، ہر صورت میں اللہ تعالیٰ کا خوف اپنے دل میں رکھنا، اس کو پیش نظر رکھنا کہ میرا رب تو مجھے دیکھ رہا ہے. اور یہ جو خشیت کی کیفیت ہے دل کے اندر پیدا ہونا، یہ طریقت کو مطلوب ہے. اور یہ ساری چیزیں ہمیں قرآن و حدیث میں ملتی ہیں، جن کا باطن سے بھی حکم ہے. یہ نہیں ہے کہ قرآن و حدیث کے احکام صرف ظاہر سے متعلق ہے، لیکن چونکہ باطن کی کیفیت کے لیے، کی پیمائش کے لیے اللہ تعالیٰ نے ظاہری احکام میں مکلف نہیں کیا. وہ جانتا ہے بندے کا، اور اس کا براہ راست اس چیز کا تعلق ہے، ربط ہے کہ دلوں کی کیفیت تو وہ جانتا ہے. اب اس چیز کا میرے دل میں تقوی ہے یا نہیں ہے، بظاہر احکام سے، میرے اعمال سے تو پتہ چلتا ہے، لیکن دل کی کیا کیفیت ہے، اس میں خشیت ہے یا نہیں ہے، حرص اور طمع کتنا ہے، یہ اس کا فیصلہ اللہ تعالیٰ نے کرنا ہے. لیکن ہمارے اعمال سے، عادات و اطوار سے دوسروں کو ان چیزوں کا پتہ چل بھی رہا ہوتا ہے کہ ہو سکتا ہے میں ایک کام جو ہے وہ بظاہر تو اس طرح ملمہ کاری کروں کہ دیکھنے والا مجھے کہے کہ بڑا عاجز انسان ہے، بڑی اس میں خشیت ہے، لیکن مقصود اس کا کچھ دوسرا ہو. لیکن وہ ایک وقت تک تو اللہ تعالیٰ ستار العیوب ہے، پردہ ڈالتا ہے، لیکن کسی جگہ جا کے وہ ظاہر بھی کر دیتا ہے. اور اس ظاہر کرنے کا بھی مختلف لوگوں کے ساتھ مختلف طرح کے معاملات ہوتے ہیں. کچھ لوگوں کو تو بالکل شروع سے ہی اس کو پکڑتا ہے کہ نہیں، آپ نے اس راستے پہ نہیں جانا، اور کچھ لوگوں کو ڈھیل ملتی ہے، اور ڈھیل کے بعد جا کے ان کے معاملات ظاہر ہو جاتے ہیں. اس لیے یہ جو باطنی کیفیت ہے، اس کی صفائی، طہارت، روح کو پاک رکھنا، نگاہ کو پاک رکھنا، تمام مشکوک چیزوں کو چھوڑ دینا، ان تمام چیزوں کو جہاں جواز کا پہلو ہوتا ہے لیکن کمزور ہوتا ہے، اور تقوی کا تقاضا یہ ہوتا ہے، خشیت کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ ان سے قطع تعلق کر لیا جائے، ترک کر دیا جائے، ان کو اختیار نہ کیا جائے. ان میں عظیمت کا پہلو اختیار کرنا، یہ طریقت کا مدعا ہے، اور یہ تصوف کا دوسرا درجہ ہے. پھر اس میں معرفت ہے کہ جب آپ شریعت کے ظاہر پہ عمل کر لیتے ہیں، آپ نے آپ کو اپنا باطن پاک صاف کر لیتے ہیں، تو تصوف کے تیسرے درجے میں ایک سالک جو ہے، ایک صوفی تیسرے درجے میں داخل ہو جاتا ہے، وہ ہے معرفت، کہ اب اسے چیزوں کی معرفت حاصل ہو جاتی ہے، اللہ تعالیٰ کی پہچان کے وہ قریب ہو جاتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس کا روحانی فیض کا جو سلسلہ ہے، یا اولیاء کاملین سے روحانی فیض کا وہ معرفت اس کو حاصل ہونا شروع ہو جاتی ہے.
मार्फत के दर्जे को भी जो बंदा क्रास करता है तो फिर उसको हकीकत मुतलका के उस दर्जे में पहुंचता है कि फिर उस पे हकीकत आयां होती है, आश्कार होती है। ज़रा हमसे मुराद, मैं अपनी ज़ात कहूँगा, आपका तो नहीं कहूँगा, आप को अल्लाह ताला ने बड़े दर्जात अता फरमाए होंगे। हम तो उस रास्ते के मुसाफिर नहीं हैं, बहुत गुनहगार से हैं, तो बिल्कुल पहले दर्जे पे भी अगर अमल हो जाए शरीयत के तो उसको भी कहेंगे ये, और कि अल्लाह ताला का बड़ा करम है कि ये भी कैफियत मुयस्सर आ जाती है कि बज़ाहिर अमाल हम कर लें तो भी। लेकिन बहरहाल इस्लाम का मतलूब तो ये सारी चीज़ें हैं कि बंदे का ज़ाहिर भी अल्लाह के अहकाम के मुताबिक हो, उसका बातिन भी अल्लाह के अहकाम के मुताबिक हो, और उसकी जो तगदो है वो इस रास्ते पे हो कि वो ज़ाहिर बातिन को पाक साफ करके अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा हासिल कर ले, उनकी मारिफत हासिल कर ले, और उस हकीकत मुतलका का इरफान हासिल कर ले जिसने इस कायनात को वजूद बख्शा और जो इस कायनात की वजूद बख्शने का सबब बने। ये उसकी बुनियादी मुबाहिस हैं, जो चीज़ें इसके दर्जात के हवाले से हैं। फिर वो मशाइख जिनका मैंने पहले आपको ज़िक्र किया कि 4 सिलसिले हैं, सिलसिला चिश्तिया, नक्शबंदिया, कादरिया और सुहरवर्दिया। तो चंद मशाइख हैं जिनकी तरफ ये मंसूब हैं ये सिलसिले, जो इसके सरखेल हैं, जैसे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी हैं। तो सिलसिला चिश्तिया इनकी निस्बत से सिलसिला चिश्तिया चला। फिर आगे इसकी 2 शाखें हैं, एक को साबरी कहते हैं, साबर कलेरी अलैहि रहमा, जो इसकी सिलसिले के सरखेल थे, और दूसरे को नज़ामी सिलसिला कहते हैं, चिश्तिया नज़ामिया, जो हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया अलैहि रहमा की तरफ मंसूब है। अब बर सग़ीर पाक व हिंद में जो हनफी स्कूल ऑफ थाट है, इसके आगे से आप सब जानते हैं कि 2 ज़ैली मसालिक हैं, बरेलवी और देवबंदी। तो इनमें बरेलवी तो कुल्ली तौर पर तसव्वुफ़ के कायल हैं, और जो देवबंदी स्कूल ऑफ थाट है उसकी जो मेजॉरिटी है वो तसव्वुफ़ की कायल है। इसमें जो लोग सिलसिला चिश्तिया में के साथ मुंसलिक हैं, बरेलवियों की जो अक्सरियत है वो ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया के सिलसिले के साथ, यानी जो ये नहीं है कि सिर्फ इसी में है, बाकी सलासिल में भी है, लेकिन यहाँ उनकी अक्सरियत है। जबकि जो देवबंदी स्कूल ऑफ थाट है उनमें से जो लोग सिलसिला चिश्तिया के साथ मुंसलिक हैं तो उनकी अक्सरियत जो है वो हज़रत साबर कलेरी अलैहि रहमा के साथ, यानी वो साबरिया सिलसिले के साथ मुंसलिक हैं। फिर जो सिलसिला कादरिया है उसकी निस्बत हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी अलैहि रहमा की तरफ है, और सिलसिला सुहरवर्दिया की शेख शहाबुद्दीन सुहरवर्दी अलैहि रहमा की तरफ है, और सिलसिला नक्शबंदिया की ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंदी की तरफ है। और दूसरे बुजुर्ग जो सिलसिला नक्शबंदिया के बर-ए-सग़ीर पाक व हिंद में जिनको सबसे ज़्यादा शोहरत हासिल हुई और जिनको मुजद्दिद के लक़ब से भी अल्फ़सानी, मुजद्दिद अल्फ़सानी भी कहा जाता है, दूसरी हज़ारवी के मुजद्दिद शेख अहमद सरहिंदी अलैहि रहमा। इसमें भी दोनों अहले सुन्नत के जो मुकातब हैं, बरेलवी और देवबंदी, इसमें भी हैं, और सिलसिला सुहरवर्दिया से भी और कादरिया से भी इनका फैज़ है। फिर एक 2 और भी यहाँ पे हैं जो कम तादाद में हैं सिलसिले, बाकी दुनिया में तो और भी बेशुमार सिलसिले हैं, जैसे सैफिया है, ये भी दोनों में है, देवबंदी मकतब फ़िक्र में भी है और बरेलवी मकतब फ़िक्र में भी है। इसी तरह एक कंधारी सिलसिला है, उसका ज़्यादा जो दायरा है ज़मीनी तौर पे वो अफ़गानिस्तान में है।